अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। 17 मई को इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड ने जो फ़र्स्ट रिव्यू रिपोर्ट थी वो उन्होंने अपलोड कर दी थी। ये 8 दिन बाद की थी ऑफ बोर्ड अप्रूवल। उन्होंने स्टाफ लेवल जो एग्रीमेंट थी, बोर्ड ने ये रिव्यू किया था जो IMF स्टाफ ने रिपोर्ट प्रिपेयर की थी, तो उन्होंने उसको अप्रूव करके और उसके बाद हमें ट्रांच रिलीज़ भी हो गई थी। मगर इर्रिस्पेक्टिव ऑफ ऑल दिस, हमारी जो क़यादत है, जो हमारी जो कैबिनेट मेंबर्स हैं, औरंगज़ेब साहब फाइनेंस मिनिस्टर, शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर, इन दोनों ने ये एक अचीवमेंट कही थी कि ये एक ऐसी चीज़ है जो पाकिस्तान को इट्स एन अचीवमेंट फॉर देम फॉर टू गेट द लोन। हम आज डिस्कस करेंगे कि क्या ये वाकई अचीवमेंट है, क्या डिज़ाइन फ्लॉज हैं इस जो फ़ंड ने जो अप्रूवल दिया है, जो प्रोग्राम डिज़ाइन है, क्योंकि विदाउट द फंड अप्रूवल हमारा हमारी जो थ्रस्ट था हमारी पॉलिसीज़ का, वो ऐसा था कि कोई हमारे जो फ्रेंडली कंट्रीज़ भी हैं वो भी सपोर्ट करने को तैयार नहीं थी। चाइना हो गया, UAE हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया। उन्होंने यही हमें पिछले 2019 से वो यही कह रहे हैं कि अगर आपको फ़ंड प्रोग्राम एक्टिव नहीं है तो हम ना आपको रोल ओवर्स देंगे और ना हम आपको एडिशनल लेंडिंग करेंगे। सो दिस वाज क्रिटिकल फॉर अस, ताकि वी कुड अवर्ट द इम्पेंडिंग डिफ़ॉल्ट। और उसके बाद तो फिर बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हो जाते हैं इकोनॉमिक, तो वी वॉन्ट इवन गो देयर। आज हमने अपनी बिज़नेस रिकॉर्डर टीम को जो वेरियस जो इश्यूज़ करते हैं उनको बुलाया है। आई वुड लाइक टू स्टार्ट विद सरदार सिकंदर शाहीन साहब। ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम करते हैं और ये हमें बताएंगे कि क्या जो फ़ंड ने किया है वो अप्रोप्रिएट है, इज़ इट इनफ, इज़ इट नॉट। और ये भी पूछेंगे कि जो इनके रिफॉर्म्स अगले साल तक के इन्होंने एयर मार्क किए हैं, इज़ दैट अ गुड डिज़ाइन? जी सरदार साहब। जी, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने जो इस साल जनवरी में जो अपना जो क्वार्टरली स्टाइपेंड इंक्रीज़ किया, जो 10,500 से बढ़ाकर 13,500 रुपये क्वार्टरली किफ़ालत बेनिफिशरीज़ के लिए किया। And this is on the basis of the fund, right? ये फंड की बेसिस। अब IMF की लेटेस्ट रिपोर्ट में ये कहा गया है कि ये जो इंक्रीज़ स्टाइपेंड में की गई, ये इट वाज डन इन द नेम ऑफ इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट। अब ये जो इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट की बात है, तो ये टोटली हम ये देखते हैं कि ये अंडर स्टेटेड है। इसमें अगर हम इसको स्टडी करें तो डेटा मैनिपुलेशन इन्वॉल्व है, क्योंकि उसकी वजह ये है कि जो अरसा है जिसका ज़िक्र किया गया है, इस दौरान इंटरनेशनल मार्केट में जो फ्यूल प्राइसेस हैं वो गिरी, वो नीचे की तरफ आई और इन टोटल कोई 13% डिक्रीज़ हुई ये फ्यूल प्राइसेस में। लेकिन यहाँ पर गवर्नमेंट ने इन प्राइसेस को कांस्टेंट रखा। इसका जो इम्पैक्ट है वो आम आदमी को ट्रिकल डाउन इफेक्ट नहीं हो सका और ये प्राइसेस यहाँ पर कांस्टेंट रहीं। तो और जो सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है, उन्होंने कल ये बताया कि प्राइसेस गिर गई हैं, हालांकि यहाँ कांस्टेंट रही हैं। सो दिस इज इन्फ्लेशन डेटा मैनिपुलेशन, तो बहुत आसानी से पता। और भी सेक्टर्स में किया इन्होंने। जी बिल्कुल, ये और भी सेक्टर में इस तरह किया कि ये डाटा मैनिपुलेशन है। लेकिन इसके अलावा भी एक तो ये चीज़ हो गई कि इसको टोटली अंडरस्टेटेड रखा गया, डाटा मैनिपुलेशन की गई। और उसके अलावा भी अगर हम बिस्प की तरफ आ जाएं कि ये जो कह रहे हैं कि इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट के नाम पर 10,500 से 13,500 क्वार्टरली पर बेनिफिशरी की फैमिली किया गया है किफ़ालत बेनिफिशरीज़ के। अब इसमें हर फैमिली में फैमिली साइज़ जो है पर बेनिफिशरी वो 5 to 7 पर्सनस है। अब 5 to 7 पर्सनस को अगर 13,500 रुपया क्वार्टरली मिल रहा है, यानी 3 महीने का, 3 महीने का, तो उसका मतलब है कि 3,500 उनको, या अगर 4,500 उनको पर मंथ मिल रहा है। अब 4,500 5 से 7 फैमिली के लोग एक हफ़्ते में इतना राशन उनका खर्च हो जाता है, या मैक्सिमम आप लगा लें कि 10 दिन के अंदर उनका ये सारा 4,500 रुपया ख़त्म हो जाता है। अब उसमें ये जो गवर्नमेंट के लोगों का आर्गूमेंट है कि जी
بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے یہ تو بیسیکلی ایک انکم سپورٹ پروگرام ہے, یہ کوئی ریگولر امپلائمنٹ کا پروگرام نہیں ہے. یہ سوشل سیکورٹی نہیں, یعنی اٹ ول سپورٹ فیملی جس کی آلریڈی انکم ہو. جی آلریڈی انکم ہو تو یہ آپ کی انکم کے ایک ریگولر انکم ہو تو ساتھ یہ اضافی اس میں سپورٹ کرتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ان امپلائمنٹ, اگر اب ان امپلائمنٹ اس قدر بڑھ چکی ہے, اب ورلڈ بینک کا جو اگر آپ ڈیٹا دیکھیں کہ 42.4% پر وہ یہ جو ابھی لاسٹ ایئر کا ہے فگر, اور اس کے بلو دا, اور پھر لاسٹ ایئر کا ہی فگر ہے کہ 1.9 ملین پیپل ہیو بین pushed below poverty, جو مزید اس میں ایڈ ہو چکے ہیں بیکاز آف دا پاپولیشن گروتھ ریٹ نا, تو اس سے پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ 1.9 ایڈیشنل ہوئے ہیں, تو ایڈیشنل ہو چکے ہیں. تو اس قدر غربت میں اور اس قدر ٹف جو عام آدمی کے لیے اکنامک سچویشن ہے اس میں, تو پھر یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ جی یہ تو چونکہ انکم سپورٹ پروگرام, جب امپلائمنٹ ہی نہیں لوگوں کے پاس تو پھر وہ کس پہ ریلائی کریں گے. تو اس میں مگر یہ فنڈ تو یہ کہہ رہا ہے, یہ اس کا کلیم یہ ہے فنڈ کا کہ جی ہم بہت وی آر ویری پرو یو نو سوشل ایکوالٹی, اور کہ ہماری وجہ سے یہ انہوں نے اتنا انکریز کیا ہے, 27% انکریز نامنل انکریز کیا ہے اس سال کمپیئر ٹو دا ایئر بیفور. مگر سکندر صاحب یہ بتائیے گا کہ ان کا جو ویژن ہے جو انہوں نے ماڈل دیا ہے, isn't that a very appropriate design جو فنڈ دے رہا ہے؟ جی اس میں اب فنڈ ایک تو یہ ہے کہ یہ کیا ہے, کریڈٹ تو وہ لے رہے ہیں کہ ابھی آگے بھی جنوری مزید آگے 700 آگے آنے والے فسکل ایئر میں 716 بلین کا بجٹ ہوگا, جو کہ وچ از اونلی 20% انکریز. اب اس کے علاوہ جو نہیں, مگر یہ مرج نہیں کر رہے ساری جو سبسڈیز ہیں. اب وہ اس میں یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو سبسڈیز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو الیکٹریسٹی کی سبسڈی پہ ہے, گیس ہے, اس کے علاوہ فوڈ ہے, کھانے پینے کی اشیاء ہیں, یوٹیلیٹی سٹورز, ان سب کو الائن کر دیا جائے اور ایک ایسا میکانزم بنا دیا جائے کہ جو کہ یہ بسپ کے تھرو ہو کہ, اور وہ اینڈ دیٹس اے گڈ آئیڈیا ڈونٹ یو تھنک, کیونکہ یہ بینیفیشریز جو ہیں انہوں نے تو آئیڈینٹیفائی کیے ہوئے ہیں بسپ نے انڈر دس سوشل. جی اس میں یہاں پر یہ ہے کہ جو سوشل رجسٹری جو ان کا جو نیشنل سوشیو اکنامک رجسٹری NSER ہے بسپ کے پاس, اس میں کمپلیٹ ڈیٹا ہے کہ کتنے لوگ ہیں جو ڈیزرونگ انڈیویجولز ہیں ابھی تک, جس طرح کے کوئی 10 ملین 1 کروڑ کے لگ بھگ فیملیز ہیں جن کو جو افراد ہیں جن کو یہ امداد مل رہی ہے, کفالت بینیفیشریز. تو یہ سارا ڈیٹا اسٹریم لائنڈ ہے, بسپ کی ایکسیس ہے لوگوں کے تمام ان کے فائنینشیل ڈیٹا پہ, پھر جو بھی رجسٹریشن ہوتی ہے CNICs کے تھرو. صحیح, so it's a very good mechanism and you think that this would be a good design. حالانکہ انہوں نے ہماری جو گورنمنٹ ہے انہوں نے آلریڈی اس کو سپورٹ کر دیا. I mean I think ہماری گورنمنٹ کے پاس the capacity to waiver from the fund بہت کم ہو گئی ہے, بیکاز فنڈ پھر کہتا ہے کہ اگر نہیں چاہیے ہمارا پیسہ تو مت لو, پھر ان کے پاس سب رک جاتا ہے. صحیح. ناؤ لیٹ می گو ٹو نزت. یہ پرائیویٹائزیشن پروگرام جو ہے گورنمنٹ کا, وہ اگر آپ یہ کرتی ہیں, پرائیویٹائزیشن کرتی ہیں, اسٹیٹ اونڈ اینٹیز کا کرتی ہیں, تو پرائیویٹائزیشن جو ہے وہ بڑا ایک بہت دیر سے ہم سن رہے ہیں, جتنے بھی فنڈ کے پروگرامز ہوئے ان سب میں یہی ہے کہ جی پرائیویٹائزیشن ہم فلاں کی کر دیں گے. پہلے کہتے تھے لاس میکنگ, پھر پروفٹ میکنگ, اب پتہ نہیں اب کیا سسٹم ہے. جی ابھی دیکھیں جو IMF کی اسٹاف لیول رپورٹ ہے اس کے مطابق 2019 جو 17 مئی کو جی 2019-20 سے لے کے ابھی تک جو اس میں مینشن کیا ہوا گیا کہ پرائیویٹائزیشن کے اندر کوئی ریونیو جنریٹ نہیں ہوا. اس کے ساتھ انہوں نے پروجیکشن بھی دی ہے نیکسٹ 4 ایئرس کی کہ نیکسٹ 4 ایئرس بھی زیرو ریونیو جنریٹ ہوگا, یعنی کہ 30 تک, تو 2030 تک. اور یہ ایک چیز تو ہے, لیکن اس کے ساتھ انہوں نے ایک جو کچھ پازیٹیو انالیسس میں ذرا فرق ہے, اس میں جو ہے کچھ پازیٹیو ڈیولپمنٹس بھی ہیں, کچھ ہائی لائٹ کیے انہوں نے. کافی انہوں نے تو بڑی پازیٹیو وہی کیا جو کہ گورنمنٹ سپورٹ جی بالکل جو کلیم کر رہی ہے کہ ہم کر لیں گے. PIA کا دیکھیں, PIA کا انہوں نے جو ہے وہ بتایا کہ اس کے میجر جو کنسرنس تھے وہ ایڈریس ہوئے ہیں. جو پچھلے سال فیاسکو ہوا تھا, ایک بندہ وہ ریئل اسٹیٹ والا بیچارہ آ گیا تھا. صحیح, اس میں نیگیٹو جو ایکویٹی تھی وہ ریزالو کی ہے, پھر جو ٹیکس لائبلٹیز تھیں وہ سیٹل ہوئی ہیں. اس کے علاوہ جو EU کا بین ہو گیا تھا وہ تو لفٹ ہو گیا. وہ لفٹ ہو گیا. یہ کب وین آر دے کب ان کا جو ہے وہ 2000
اگست میں شاید کرنا چاہ رہے ہیں. ان کا ہے 25 میں اسی سال اگست میں جو ہے وہ پرائیویٹائز کرنے کا ہے ان کا ارادہ. اور کیا اس کے علاوہ جو ہے وہ فرسٹ ویمن بینک ہے اور جو ہاؤس بلڈنگ فائنینس ہے ان دونوں کا بھی ہے کہ مئی 25 تک یہ پرائیویٹائز کر لیں گے. تو اب ختم ہو رہا ہے. ہاں بس اگر پولیٹیکل اور لیگل بیریئرز نہ ہوئے تو ہو سکتا ہے, لیکن مشکل لگ رہا ہے کیونکہ ابھی ایک تو ان کی انڈیا پاکستان واٹ ہیز ہیپنڈ ان انڈیا پاکستان دیٹ ہز آلسو چینجڈ دی کلائمیٹ جو ہے اوور آل گلوبل کلائمیٹ بھی نہیں ہے انویسٹمنٹ کا, اور ڈومیسٹک بھی نہیں ہے. ابھی آپ دیکھیں MOUs سائن ہوئے تھے 25-30 بلین کے, اور لیکن ان میں سے کوئی بھی امپلیمنٹ ایسج نہیں ہوا, ایگریمنٹس نہیں ہوئے. اور جینکو کا جنریشن جینکو کا جو ہے وہ نندی پور کا, ان کا انہوں نے جو پروجیکشن دی ہوئی ہے وہ ہے یہ ہے جنوری 2026 کی ہوئی ہے. لیکن جو کچھ انہوں نے ڈسکوس جو کی ہیں اس میں آئسکو, فیسکو اور جو اسلام آباد, فیصل آباد اور گجرانوالا جیپکو, اس کا جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بڈنگ پروسیس جو ہے وہ 25 دسمبر 25 میں 2025 میں جو ہے نا وہ ہو جائے گا. وی ہیو ٹو ٹیک اے شارٹ بریک ہے, پلیز اسٹے ود اس اف یو کین. اب ہم پھر طاہر امین کے پاس جائیں گے اور یہ پوچھیں گے کہ جو نزت نے کہا ہے کہ جی فلاں جو پروجیکٹڈ پرائیویٹائزیشنز ہیں, کیا ہمیں ہماری جو ریٹنگ ہے, جو ہم اوی اے گڈ انویسٹمنٹ کلائمیٹ ہماری ہے انویسٹمنٹ کی کہ نہیں. نزت نے مینشن تو کیا ہے بٹ وی لاسٹ فار ڈیٹیلز فرام طاہر صاحب. پلیز اسٹے ود اس اف یو کین. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. جی طاہر صاحب, یہ IMF انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کو کور کرتے ہیں, فائنانس کو بھی کرتے ہیں. طاہر صاحب, ریٹنگ ہماری جو ہے وہ انویسٹمنٹ گریڈ ابھی تک کبھی پوری ہماری ہسٹری میں کبھی نہیں ہوئی ہے, رائٹ؟ جی ایسا ہی ہے. اینڈ وچ ایکسپلینز وائی وی ہیو سچ پور فارن انویسٹمنٹ انفلوز, وائی وی ہیو آلویز ایشوز ود پروکیورنگ لونس. جی, اور اگر دیکھا جائے تو ریسنٹلی دو جو ریٹنگ ایجنسیز ہے اس نے امپروو کی ہے, امپرومنٹ ہماری ہوئی ہے, لیکن پھر بھی وہ انویسٹمنٹ قابل نہیں ہے جو ہم ہائیلی رسک سے جی اس سے نکل آئے ہیں. لیکن اگر دیکھا جائے تو ہمارا اب بھی 100 میں سے صرف 18 پوائنٹس ہے, یعنی ابھی ہم اس قابل نہیں ہے کہ وہ انویسٹمنٹ کو اٹریکٹ کر سکے. تو اس طرح بٹ وی ور نیور ان دیٹ کیٹیگری, وی ور نیور ان دیٹ کیٹیگری. حالانکہ انڈیا جو ہے وہ لوسٹ انویسٹمنٹ گریڈ میں ہے, بٹ ہم کبھی نہیں ہوئے تھے. تو یہ جو پرائیویٹائزیشن کا جو نزت نے ابھی ہمیں بتایا, ویئر ڈو یو تھنک وی آر گوئنگ ود دیٹ؟ اس میں چیلنجز لاسٹ ٹائم بھی یہی ہوئی تھی کہ جو ہوم ورک تھا وہ صحیح نہیں تھا, جو ڈیو ڈیلیجنس تھی وہ صحیح نہیں ہوئی تھی, اور پھر جیسے آپ نے کہا کہ ریئل اسٹیٹ بندہ وہ آ کے اور اس نے بیٹ کیا. بٹ دے ور جسٹ پاسنگ آن دا بگ. فار علیم خان صاحب تھے جو کہ اب آ گئے ہیں, محمد علی صاحب جو کہ کبھی پاور سیکٹر میں کرتے ہیں, کبھی ادھر آ جاتے ہیں. جو اسپیشلائزڈ لوگ ہیں وہ تو اس طرح سامنے نظر نہیں آئے, اور یہی وجہ ہے کہ یہ پرائیویٹائزیشن جس طرح نزت نے بھی کہا کہ 2018-19 سے لے کے ابھی تک ہماری زیرو ہے, اور آگے بھی 4-5 سال تک یہ زیرو پروجیکشن ہے کہ پرائیویٹائزیشن سے جو پروسیڈز آ رہے ہیں وہ زیرو ہی ہے, زیرو رہے گی. لیٹ می گو ٹو وسیم اقبال صاحب. یہ کرتے ہیں پاور سیکٹر کو کور کرتے ہیں. وسیم صاحب, واٹ اباؤٹ, میرے خیال میں پاور سیکٹر اینڈ گیس سیکٹر جو آپ کور کر رہے ہیں, یہ دونوں جو ہیں یہ ان کی ہم نے ساری کنڈیشنز میٹ کر لی تھیں ود دا فنڈ, وچ از وائی وی گاٹ دا اسٹاف لیول ایگریمنٹ اینڈ دا ٹرانش ریلیز. کیا کیا چیزیں ہیں جو آپ کو ابھی بھی کنسرننگ لگتی ہیں ان دیز ٹو سیکٹرز؟ جہاں تک گیس اور پاور سیکٹر کی ٹیرف کا تعلق ہے تو وہ تو ٹائملی جو نا نوٹیفائی کر رہے ہیں ایز پر کنڈیشن آف IMF, لیکن اس کے علاوہ اور کافی چیزیں ہیں جس طرح گیس مگر aren't they just passing it on to us consumers? جی by and large, right? by and large اس کے اندر. لیکن ابھی کچھ جو ایشو ہے جس طرح گیس سیکٹر کے اندر ہے جو نہیں, بٹ پاور سیکٹر کا اگر آپ دیکھیں تو ابھی انہوں نے پرائسز کم کی ہیں. جی وہ جو پر یونٹ پرائس کم کی ہے, اور اس کی کیا واٹ از ایکسپلینیشن؟ یہ تھا کہ ڈسکاؤنٹ ریٹ جو ہے جو پچھلے سال 22% تھا وہ 11% کے اوپر آیا ہے. یہ فنڈ نے کہا ہے کہ یہ ڈسکاؤنٹ ریٹ کم ہوا ہے جس کی وجہ سے آپ پرائسز کم کر پائے ہیں. یہ ہماری جو گورنمنٹ ہے اس نے ابھی تک نہیں یہ کہا, ہم تو کچھ اور کہہ رہے ہیں.
अच्छा उसके अंदर हम कह रहे हैं कि जो मोहम्मद अली साहब हैं उन्होंने रीनेगोशिएट किया है विद IPPs, और हम ये भी कह रहे हैं कि हमने वो मोहम्मद अली साहब ने लोन लिया है बैंक से एट अ अफोर्डेबल रेट, ताकि वो सर्कुलर डेट पावर सेक्टर को एलिमिनेट कर सकें. इज़ दैट राइट? जी जी बिल्कुल. इसके अलावा जो है डेट सर्विस सरचार्ज जो उसकी बात की है उसकी. हाँ जी, जो जिससे लोन लिया है ना, जी जिन्होंने टू रिटायर द सर्कुलर डेट, उन्होंने कहा डेट सर्विस सरचार्ज जो है उसके बारे में बड़ी एक इंटरेस्टिंग कुछ कहा है फंड ने. जी जी उन्होंने कहा था कि ये पेमेंट में फुली रिकवर जो है वो ये कह रहे हैं कि ये पेमेंट से फुली रिकवर होंगे, लेकिन ये कि इन केस अगर शॉर्टफॉल होता है तो फिर ये कह रहे हैं जो इस पर कैप लगा हुआ उसको आपने जून 2025 तक जो है इसको हटाना, रिमूव करना, ताकि शॉर्टफॉल को या जो भी एडजस्टमेंट जो भी करनी है वो हो सके. जनरल पब्लिक. उसके अलावा रीबेसिंग की इन्होंने बात किया कि टाइमली जो है ना 2026 के अंदर आप जो है ना एनुअली जो रीबेसिंग है उसकी वो बात कर रहे हैं. सही. फिर उसके अलावा जो सर्कुलर डेट है जो है इसकी बात कर रहे हैं. अच्छा, मैं सिर्फ एक चीज़ और मेंशन करना चाह रही हूँ कि यही जो प्रोग्राम जो कि मोहम्मद अली साहब का इस दफ़ा एक्सेप्ट कर लिया फ़ंड ने, क्योंकि डिस्काउंट रेट गिर गया है. पिछले साल इन्होंने जब यही प्रपोज किया था तो फ़ंड ने रिजेक्ट कर दिया था बिकॉज द डिस्काउंट रेट वाज सो हाई. जी. और दूसरा ये कि सर्कुलर डेट की रिटायरमेंट की बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आप इसको 2031 तक जो है कंटिन्यूसली इसको जो है वो रिड्यूस करेंगे. जी. मेन चीज़ें जो है इसकी यही थी. और गैस, इसके अलावा जो है पेट्रोलियम लेवी जो है ऑन पेट्रोलियम प्रोडक्ट उसकी उन्होंने बात की है. उन्होंने कहा वो एंटिसिपेट ये करें, प्रोजेक्शन उनकी ये कि तकरीबन 1 ट्रिलियन जो है इस साल जो है कलेक्शन होगी. 1.1 है नहीं 1.1 और जो टोटल है 1.2 ट्रिलियन का टारगेट जो बजट में इस साल का जो वो रखा गया है. तो तकरीबन 1.31 फॉर नेक्स्ट फिस्कल ईयर, क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी वो बढ़ाने का सोच रहे हैं. 90 पर लीटर जो है 90 रुपये पर लीटर पेट्रोलियम लेवी सिर्फ हम देंगे. अभी जो है ना पेट्रोल के और ये आपका एक बड़ा अच्छी वो जो रिपोर्ट आपने लिखी थी बिजनेस रिकॉर्डर के लिए, उसमें आपने ये भी कहा था कि ये इस वास्ते पेट्रोलियम लेवी पे ज़्यादा वो कर रहे हैं, सपोर्ट वो फोकस कर रहे हैं बिकॉज इट इज़ नॉट शेयर्ड विद द प्रोविंसेस, बिकॉज ये अदर टैक्सेस में लिखा हुआ है. जी जी. हालांकि दिस इज़ द सेल्स टैक्स. बिल्कुल यही है. अच्छा, इस टाइम जो है ना पेट्रोल के ऊपर तकरीबन 78 पर लीटर है और जो डीजल है उसके ऊपर 77 है. लेकिन ये मेरे ख्याल ये रियलाइज़ नहीं कर रहे पेट्रोलियम लेवी. पेट्रोलियम लेवी तो ये रियलाइज़ नहीं कर रहे कि अगर इसको इंक्रीज़ किया तो इसका इम्पैक्ट जो है आपके फूड आइटम के ऊपर भी आएगा, फिर लो इनकम जो है उनके ऊपर भी आएगा, वो तो ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर जो आएगा. व्हाट अबाउट गैस का जो है जो अभी जो 1 जुलाई से जो इम्प्लीमेंट कर रहे हैं ये, उसके अंदर तो जो SSGC के कंज्यूमर हैं उनको बेनिफिट है क्योंकि वो RLNG के ऊपर नहीं है. तो तकरीबन उनकी कमी का इन्होंने कहा कि 103 रुपये पर MMBTU. लेकिन जो SNGPL है जहाँ पे ज़्यादा हम RLNG इस्तेमाल करते हैं इम्पोर्टेड, because we don't grow it, we don't have it in that province, right? जी जी. पंजाब और जी जी बिल्कुल, क्योंकि ये प्रोड्यूस नहीं कर रहा गैस को, तो इस वजह से ये इम्पोर्टेड जो RLNG है इस पे इसका ज़्यादा रिलायंस है. तो इसका जो है वो तकरीबन 116 रुपये पर MMBTU इन्होंने रिकमेंड किया कि 1 जुलाई से जो है ना इसको इम्प्लीमेंट करें. ठीक है. सो बेसिकली व्हाट यू सेइंग इज वेटेड एवरेज कॉस्ट को इन्होंने कमिट कर दिया कि हम एक कर देंगे, यानी RLNG हो या लोकल गैस हो हम एक कर देंगे, बट द प्रोविंसेस विल दे एग्री, डू यू थिंक? जी नहीं, बिल्कुल नहीं एग्री इस पे. पहले भी नहीं एग्री थे, अभी भी नहीं एग्री इसके ऊपर. वो ये कहते हैं कि आर्टिकल 158 जो वो कहता है कि जहाँ जो भी प्रोड्यूस कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन का जो जहाँ जिस प्रोविंस में ये प्रोड्यूस हो रही है पहले उनका राइट है इसको इस्तेमाल करने का. सही कह रहे हैं. एंड दे आर नॉट दे वांट कि वो अपनी इंडस्ट्री अपने लोगों को चीपर रेट दें रादर देन टू हैव द सेम वेटेड, बट दे हैव प्लेज्ड इट. लेट्स सी वेदर they will be able to implement that or not. We'll take a short break here. Please stay with us if you can.
वेलकम बैक लेडीज़ एंड जेंटलमैन. अब हम जाएंगे सुहेल सरफराज साहब के पास. ये फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को कवर करते हैं, टैक्स को कवर करते हैं. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ द बजट एंड ऑफ कोर्स ऑफ व्हाट द फंड हैज़ टॉक्ड अबाउट. ये चीफ रिपोर्टर हैं बिजनेस रिकॉर्डर के इस्लामाबाद ऑफिस के. जी सुहेल साहब, व्हाट अबाउट टैक्सेस? जी बजट के वक्त जो है वो 40% जो है वो ग्रोथ जो है रेवेन्यू में प्रोजेक्ट की गई थी, जो बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक थी. और अभी तक जो एफबीआर की रेवेन्यू कलेक्शन है उसमें 26% जो है वो ग्रोथ नज़र आ रही है. और जो सबसे बड़े इस वक्त जो है वो शॉर्टफॉल के बाद जो इस वक्त इश्यूज आ रहे हैं, वो आईएमएफ की जो नई रिपोर्ट आई है उसमें ये बताया गया है कि अप्रैल और मई के महीने में एफबीआर जो है वो 376 बिलियन जो है वो रेवेन्यू जो है वो लिटिगेशन से रिकवर कर लेगा. लेकिन जब चेयरमैन एफबीआर से इस हवाले से पूछा गया तो उन्होंने किसी किस्म का कोई रिकवरी का फिगर अभी तक नहीं बताया. दूसरा जो है वो ताजिर दोस्त स्कीम एक जो सेकंड है. सुहेल साहब, ये जो रिकवरी है, क्या ये लिटिगेशन में इज इट स्टॉल्ड बिकॉज ऑफ लिटिगेशन और इज इट स्टॉल्ड बिकॉज ऑफ विद इन द पीआर सिस्टम? जी ये जो लिटिगेशन है ये बेसिकली इनके भी तो ट्राइब्यूनल है ना, मतलब जी बिल्कुल, इनलैंड रेवेन्यू ट्राइब्यूनल है, कस्टम ट्राइब्यूनल है. टोटल लिटिगेशन जो है वो 770 बिलियन फंसी हुई है. ये कोर्ट्स में फंसी हुई है कि ट्राइब्यूनल्स में? जी इसमें जो है इसमें ज़्यादा जो है अमाउंट है वो हाई कोर्ट्स में जो है वो फंसा हुआ है. उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में भी जो है वो फंसा हुआ है अमाउंट. और अगर आप देखें कि जिस अमाउंट को 367 बिलियन ये कह रहे हैं कि आ जाएगा, उसमें सुप्रीम कोर्ट में 43 बिलियन स्टक अप है, हाई कोर्ट्स में 217 बिलियन स्टक अप है, और एपलेट ट्रिब्यूनल्स में 104 बिलियन स्टक अप है. और इस पे जो है वो मगर अगर एपलेट ट्रिब्यूनल में ये केस तो जीत सकते हैं ना, बिकॉज ये तो अपना इन हाउस का है एफबीआर का. एम आई राइट? एपलेट ट्रिब्यूनल में जो है वो एफबीआर के रिटायर्ड ऑफिशियल्स भी आते हैं, और लॉ डिवीजन जो है वो इंडिपेंडेंट जजेस भी अपॉइंट करता है. लेकिन ज्यादा केसेस में क्योंकि एफबीआर के कमिश्नर अपील के केसेस वीक होते हैं, तो एपलेट ट्रिब्यूनल में जो है वो टैक्स पेयर जीतते हैं, जिनके अगेंस्ट डिपार्टमेंट हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जाता है. ओके, ऑलराइट, ओके जी. और क्या इन्होंने कोई चेंजेस किए हैं इन टर्म्स ऑफ रिड्यूसिंग रिलायंस ऑन इनडायरेक्ट टैक्सेस, जो कि गरीबों पे ज़्यादा पड़ते हैं? जैसे कि वसीम साहब हमें पेट्रोलियम लेवी के बारे में बता रहे थे, तो वो जो गरीब लोग हैं, जो मोटरसाइकिल वो जो हैं ओनर्स हैं, जो पेट्रोल डलवाते हैं, उन पे ज़्यादा बोझ पड़ेगा, पर उनकी जो इनकम है कम बनिस्बत के जो रईस हैं. तो क्या ये जो इनडायरेक्ट टैक्स है, ये इस पे रिलायंस कुछ कम हुई है? जी इस पे बिल्कुल रिलायंस जो है वो कम नहीं हुई. और अभी तक जो टैक्स पॉलिसी जो अगले माली साल के बजट की भी नज़र आ रही है, उसमें भी जो है वो इनकम टैक्स या जो है वो इनकम टैक्स थ्रू असेसमेंट या ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस पे फोकस की जगह सारा जो है वो टैक्सेशन मेजर्स का फोकस सेल्स टैक्स, फेडरल एक्साइज ड्यूटी, withholding tax, इन्हीं और के withholding tax in the sales tax mode, because withholding tax आप रेंट पे भी कर सकते हैं, which is a direct tax, मगर अगर आप किसी सर्विस पे करेंगे तो that's a sales tax mode पे है. जी जी बिल्कुल. तो सारा फोकस जो है वो withholding taxes पर है. What about industry? जी इंडस्ट्री के हवाले से जो है वो एफबीआर जो है वो इस वक्त जो है वो नेशनल टैरिफ बोर्ड के साथ मिलके रिडक्शन इन कस्टम ड्यूटीज, एडिशनल कस्टम ड्यूटीज, रेगुलेटरी ड्यूटीज इंपोर्ट पे काम कर रहा है. और एज पर फंड इंस्ट्रक्शंस, जी बिल्कुल. और जो है वो इसमें जो है वो डोमेस्टिक इंडस्ट्री के बड़े सीरियस कंसर्न्स हैं कि अगर आप जो है ये इतने मैसिव जो है वो टैरिफ रिडक्शंस करेंगे ऑन द इंपोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल इनपुट, तो हम तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे. जी बिल्कुल जो है. और ये कंसर्न्स जो है वो कौमी असम्बली की जो फाइनेंस कमेटी है और सेनेट की प्री बजट जो सेशंस हो रहे हैं उसमें तमाम इंडस्ट्रीज इस कंसर्न को रेज भी कर रहे हैं. ओके, ऑलराइट. एंड यू थिंक दैट जो नेक्स्ट बजट है, क्या उसका टारगेट जो इन्होंने दिया हुआ है, मेरे पास ये फिगर्स जो हैं वो तो बड़े रियलिस्टिक हैं, बिकॉज दे आर सेइंग कि वो जो नेक्स्ट ईयर का जो फेडरल एफबीआर का जो इंक्रीज़ है वो उन्होंने 12.332 बिलियन किया हुआ है इस साल का प्रोजेक्शन, और अगले साल 14 बिलियन किया है. सो दैट इज़ दैट्स नॉट दैट मच ऑफ एन इंक्रीज. इट्स व्हाट अबाउट 17% और समथिंग. जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा.
کیونکہ جو اماؤنٹ ابھی تک میئرز کا انہوں نے ورک آؤٹ کیا ہے جو وہ تقریباً 500 سے 600 ارب کے نئے ٹیکسز کا ہے، لیکن یہ فگر ابھی فائنل نہیں ہے. ان کی بیسکلی جو ہے یہ ایف بی آر کے جو بجٹ میکرز ہیں ان کا فائنل تو پارلیمنٹ ہی کرے گی نا، گورنمنٹ ول اپروو اینڈ وہ ایف بی آر تو فائنل نہیں کر سکتا ہے. بٹ سو یو تھنک کہ انڈسٹری جو ہے اس کے جو کنسرنس ہیں وہ جائز ہیں؟ جی بالکل، جو ہے وہ انڈسٹریز کے بالکل کنسرن جائز ہیں. بٹ فنڈ کا ایک اسٹیٹمنٹ ہے اور انہوں نے بڑے صحیح کہا ہے کہ ہم انسینٹیوز دیتے جا رہے ہیں انڈسٹری کو، پچھلے پتہ نہیں کتنے 75 سال سے دے رہے ہیں، مگر وہ ابھی تک انفنٹ انڈسٹریز ہی ہیں، ان کو فرق تو پڑا نہیں ہے. تو واٹ از دا پوائنٹ آف گیونگ دیم انڈیفینیٹلی دی انسینٹیوز؟ جی بالکل، جو ہے یہی وجہ ہے کہ چاہے وہ اسپیشل اکنامک زونز کو انسینٹیوز ہیں یا جو ٹرائبل ایریا، نہیں وہ دے ہیو ایگریڈ کہ وہ ہم ختم کر رہے ہیں. جی بالکل، اس کے اوپر اس پہ ورکنگ ہو رہی ہے، اس کا ریونیو امپیکٹ ہو رہا ہے. اور جو ٹرائبل ایریاز کو ایگزمپشن اس سال جو ہے وہ جون 30 کو ختم ہو رہی ہے، یہ بھی پروپوزل ہے کہ اس کو ایکسٹینڈ نہ کیا جائے. اوکے آلرائٹ، لیٹس گو ٹو نزت. اسٹیٹ اونڈ اینٹیز، واٹ از یہ ایک اور چیز ہے جو فنڈ نے کہا ہے کہ آپ کا بہت ایک میرے خیال میں تقریباً ٹریلین روپے جو ہے وہ بجٹ سے جاتا ہے، اس کا کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ آئی ایم ایف نے ایمفسائز کیا ہے کہ اسٹیٹ اونڈ اینٹیز پہ جو ہے نا ریفارمس، 3 قسم کے ریفارمس کے اوپر ایمفسائز کیا ہے. ایک تو اسٹرکچرل ریفارمس ہیں، دوسرے گورننس ریفارمس ہیں، اور تیسرا جو ہے وہ ڈیجیٹل گورننس ریفارمس ہی ہمیشہ کرتے ہیں کہ ڈائریکٹرز چینج کر کے لگاتے ہیں. جی بالکل، وہ ایک بڑا بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. اس کے لیے انہوں نے انسٹرکشنز دیے ہیں، ہائی لائٹ کیا ہے کہ جو گورننس فریم ورک کے اکارڈنگلی ایک تو اب جتنے بھی اسٹیٹ اینٹیز ہیں ان کو اس کے اکارڈنگلی آپ کریں، اور ابھی تک 4 ہو چکی ہیں، 9 جو ہیں وہ ابھی الائن ہونی ہیں. ان کا بھی نہیں پتا کہ وہ کیا ان کی وہ آؤٹ کم کیا ہوتا ہے، بیکاز یہ تو مجھے یاد پڑتا ہے کوئی 10-15 سال سے لگے ہوئے ہیں کہ جی ہم گورننس ریفارمس کر رہے ہیں، مگر ابھی تک ان کا کوئی خاطر خواہ کوئی پازیٹیو آؤٹ کم. ایکچولی یہی ہوتا ہے مسئلہ کہ ایک تو جو گورنمنٹ آتی ہے وہ اپنے بندے اسائن کر دیتی ہے، اور اسی لیے وہ اپنے بندوں کو سمجھتے ہیں کہ بہت کمپیٹنٹ ہیں اور جسٹ دا رائٹ پرسن، بٹ اٹ ڈزنٹ ورک. ایگزیکٹلی. اور پھر ان اینٹیز کی جو ہے نا وہ فائنینشیل آڈٹس وغیرہ بھی نہیں ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو پرفارمنس مانیٹرنگ ہوتی ہے وہ بھی نہیں ہوتی ہے. ابھی بہت انٹرسٹنگ چیز ہے کہ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ ایک سینٹرلائز مانیٹرنگ ڈیٹا بیس جو ہے وہ آپ جو ہے وہ لگائیں. اس میں یہ ہے کہ جتنی بھی پرفارمنس ہے ان اینٹیز کی وہ ریئل ٹائم میں ہوگی. مگر رائٹ اینڈ دیز آر گڈ سجیشنز، بٹ ابھی تک ہم نے یہ بڑی دفعہ کوشش کی ہے، ہوا نہیں ہے. آئی کم فائنلی ٹو طاہر امین. طاہر صاحب، یہ جو گروتھ ریٹ پروجیکشن وغیرہ ہے یہ ڈاؤن گریڈ ہو گئی ہے دوبارہ، 2.6% ہو گئی ہے، اور دیر آر میجر ایشوز ان دی اکانومی. واٹ آر دا میجر ایشوز؟ ایکسٹرنل لونس کے بارے میں بتائیے گا. بالکل جی، ایکسٹرنل لونز اگر دیکھا جائے تو اگلے سال کے لیے یہ تقریباً 19.316 بلین اس سال، اور یہ اس سال تقریباً 18.4 مور چاہیے. رول اوور $16 بلین. لیکن اینڈ آف جون دس ایئر، مطلب جب یہ ہمارا فسکل مالی سال ختم ہوگا تو کتنا ہوگا؟ $14 بلین یہ کلیم کر. لیکن یہ اس کے علاوہ ہے جو $6 بلین آلریڈی جو دوسرے بے یہ اکنامک افیئرز ڈویژن کے تھرو وہ آ چکے ہیں، اور اسی طرح یہ ہے. لیکن اس میں کچھ ڈیزائن فلاز بھی ہے، اور اس پہ اگر بات کی جائے تو اس میں گورنمنٹ نے یہ کنڈیشن مانی ہے کہ جو سبسڈیز ہے یا جو پروکیورمنٹ ہے، ویٹ پروکیورمنٹ، اور اس پہ جو سپورٹ پرائز دینی ہے وہ مزید نہیں دینی. یہی وجہ ہے کہ اس سال ریٹ بہت کم ہو گئی، ویٹ کم ہوئے. لیکن یہ اگلے سال کے لیے ایک چیلنج بن سکتا ہے، کیونکہ ابھی اگر دیکھا جائے تو 2 ملین ٹن اس سال شارٹیج ہے، اور اگلے سال یہ مزید ہو سکتا ہے. مینوفیکچرنگ کو اگر دیکھا جائے تو اسے مسلسل یہ نیگیٹو میں آ رہا ہے. لیکن اگر جو کریڈٹ ہے پرائیویٹ سیکٹر کا وہ تقریباً 3 گنا بڑھ گیا ہے. خیال کیا جا رہا ہے کہ یہ پیسہ اسٹاک مارکیٹ میں جا رہا ہے. اور اسی طرح اگر LSM تو بڑھ نہیں رہا. اگر ریمیٹنسز کی بات کی جائے تو گورنمنٹ کا یہ کلیم ہے، اور خوشائن بھی ہے کہ ریمیٹنسز بڑھی ہے. لیکن یہ بھی رپورٹس کم ہو گئی تھیں بیکاز رپورٹس یہ آ رہی ہیں کہ یہ گورنمنٹ نے
نے پروکیور کی ہے, اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے پرچیز کی ہے, اور اس کو شو کیا جا رہا ہے کہ یہ ریمیٹنسز بڑی ہے. تو یہ اگر اکنامک اسٹیبلٹی کے لحاظ سے اگر یہ دیکھا جائے تو اس طرح these are issues. Khawatین حضرات, we've run out of time. This report is more than I think 160 pages or something long. تو we جتنا ہم کور کر سکتے تھے اس ٹائم میں کر سکیں. جانے سے پہلے میں صرف ایک چیز کہنا چاہوں گی, اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے جو اکتوبر کی رپورٹ تھی جو کہ یہ لون اپروول میں تھی, اس میں انہوں نے ایک چیز کہی ہے which I think is very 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 disturbing, اور یہ سردار سکندر شاہین صاحب نے بھی مینشن کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ امپورٹنٹ شارٹ کمنگس ریمین ان دا سورس ڈیٹا اویلیبل فار سیکٹرز اکاؤنٹنگ فار اراؤنڈ 1/3 آف GDP, یعنی کہ بہت سگنیفیکنٹ امپورٹنٹ شارٹ کمنگز ہیں ہمارا ڈیٹا کلیکشن میں. سردار سکندر شاہین صاحب نے تو صرف مینشن کیا تھا انفلیشن میں, بٹ دے آر اکراس دا بورڈ, جو کہ ڈیٹا وسیم صاحب یا سہیل صاحب یا نزہت یا طاہر امین بھی جس کو ڈسکس کر رہے ہیں, وہ آپ ایک ٹرینڈ کے طور پہ لے سکتے ہیں, وہ آپ فگر نہیں لے سکتے. جو فنڈ ہے IMF, اس نے ایک TA بھی دیا ہے. TA ٹیکنیکل اسسٹنس ہوتی ہے ٹو امپروو اسپیسیفک سیکٹر. انہوں نے ٹیکنیکل اسسٹنس دیا تھا آن گورنمنٹ فائنانس اسٹیٹسٹکس, کہ ہم اس کو امپروو کریں گے, اور بہت جنرل ٹرم ہے گورنمنٹ فائنانس اسٹیٹسٹکس. اٹس ناٹ اسپیسیفک کہ جی انفلیشن ہے یا کہیں اور گھپلے ہیں. تو وی نیڈ ٹو امپروو آر ڈیٹا, اور میرا خیال میں جب آپ ڈیٹا کو امپروو کریں گے اور اس کو آپ ٹائملی کریں گے, یہ نہ کریں کہ جی یہ ڈیٹا اس طرح ہے تو ہمارا جو پولیٹیکل اس کا فال آؤٹ ہے وہ بہت اچھا ہوگا اگر ہم اس ڈیٹا کو مینیپولیٹ کریں. بیکاز اگر آپ کرتے ہیں تو آپ پھر ٹائملی ڈیسیژنس نہیں لے سکتے, ٹائملی اینڈ اپروپریٹ ڈیسیژنس نہیں لے سکتے, اینڈ دیٹ از ون آف دا میجر فیلنگز ان آل دا سیکٹرز دیٹ دا گورنمنٹ انٹرفیئرز ان. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, خدا حافظ.